अस्सलामुअलैकुम 47 न्यूज स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूँ इफ्जा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। इन्वेस्टिगेशन हेडक्वार्टर्स अलविदाई तकरीब। एसएसपी इमरान किश्वर के तबादले पर इन्वेस्टिगेशन हेडक्वार्टर्स में पुरवकार अलविदाई तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में डीआईजी इन्वेस्टिगेशन अतहर इस्माइल, एसपी सीआरओ आयशा भट्ट की खुसूसी शिरकत, डीएसपी हेडक्वार्टर्स, डीएस लीगल इंचार्ज, सीआरओ समेत ब्रांच इंचार्जेस भी मौजूद थे। एसएसपी इमरान किश्वर बतौर एसएसपी इन्वेस्टिगेशन लाहौर फराइज सर अंजाम दे रहे थे। इमरान किश्वर को एसएसपी हेडक्वार्टर्स पीसी फारूकाबाद तैनात किया गया। डीआईजी इन्वेस्टिगेशन ने इमरान किश्वर को एजाज़ी शील्ड और फूलों का गुलदस्ता पेश किया। इमरान किश्वर ने इन्वेस्टिगेशन विंग लाहौर को जदीद खतूत पर इस्तेमाल करने में अहम किरदार अदा किया। एसएसपी इमरान किश्वर की इन्वेस्टिगेशन विंग के लिए खिदमात को हमेशा याद रखा जाएगा। इन्वेस्टिगेशन विंग लाहौर में फराइज मनसबी के दौरान खुद एतमादी में इजाफा हुआ। एसएसपी इन्वेस्टिगेशन इमरान किश्वर। दफ्तरी स्टाफ ने एसएसपी इमरान किश्वर के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। साहिवाल शहर और उसके गिरदोनवाह में अताई डॉक्टर्स की भरमार। एक और नन्ही जान अताई डॉक्टर्स की नाअहली की पेट चढ़ गई। डॉक्टर्स की गफलत से बच्चा जाँ बहक, वारसा सरापा एहतजाज। मुकदमा इंदराज के लिए दरखास्त दे दी गई। अस्पताल अमला फरार हो गया। महकमा सेहत साहिवाल से एक्शन लेने का मुतालिबा। नवाही गांव 80D का रिहायशी मुदस्सिर अपनी भाभी को बसिलसिला जचपी अकबर मेमोरियल अस्पताल साहिवाल में लेकर आया, जहां मौजूद अताई डॉक्टर मुजफ्फर और लेडी डॉक्टर मुमताज ने वारसा की मर्जी के खिलाफ ही मरीजा का ऑपरेशन कर डाला। इस दौरान नौमौलूद बच्चा वफात पा गया। नौमौलूद की वफात से वारसा को लाइल्म रखने के लिए अस्पताल अमले ने कमरा बंद कर दिया और फरार हो गए। बाद अज़ा वारसा के एहतजाज और पुलिस तलब करने पर कमरा खोलकर नौमौलूद की लाश को वारसा के हवाले कर दिया। वारसा की जानिब से मुकदमा इंदराज के लिए थाना गल्ला मंडी में दरखास्त दे दी। दूसरी जानिब अस्पताल इंतजामिया का मौक़िफ़ सामने न आ सका। वारसा ने कमिश्नर साहिवाल को भी तादीबी कार्रवाई के लिए दरखास्त दे दी। सिविल अस्पताल जैकबाबाद में शरपसंद अनासिर के सिविल अस्पताल जैकबाबाद में तोड़ फोड़, अमले को हिरासा और ज़दकोब किया गया। अस्पताल अमले का एहतजाज, तहफ़्फ़ुज़ का मुतालिबा। जैसा कि सिविल अस्पताल जैकबाबाद जो कि एक ज़िले भर की बड़े अस्पताल है, ये अस्पताल बगैर किसी सहूलियात के बावजूद ज़िला जैकबाबाद बल्कि बलूचिस्तान से भी डेरा मुराद, सोहबतपुर, मांझीपुर, डेरा लहियार, ओस्ता मोहम्मद, गंदाखा, फतेहपुर और दूर दराज से आए हुए मरीजों का इलाज किया जाता है। हमेशा शरपसंद अनासिर स्टाफ को ज़दकोब और हिरासा करते हैं। हमेशा की तरह आज रात 3 बजे रात को फिर से वही अमल दोहराया गया और सिविल अस्पताल जैकबाबाद में फिर से मसीहाओं को ज़दकोब किया गया। शरपसंद अनासिरों ने ये नहीं सोचा कि बरसात मुतासरीन और सैलाब ज़दगान स्कूल्स, कॉलेजेस, रोड रास्तों पर पड़े हैं और इलाज के लिए आते हैं। यहाँ पर शरपसंद अनासिरों ने अपने मफाद की खातिर सिविल अस्पताल को बर्बाद कर रहे हैं। आज फिर से सिविल अस्पताल जैकबाबाद के डॉक्टर, नर्सेज, पैरामेडिकल स्टाफ अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए परेशान हैं और सिविल सर्जन डॉक्टर अनीस अहमद संजरानी और दीगर डॉक्टर, नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ एहतजाज कर रहे हैं। हमारे नुमाइंदा जोजी बशीर ने बात करते हुए कहा, असलहे की नुमाइश और नाजायज़ असलहा रखने के खिलाफ क्रैकडाउन का हुक्म। एसएचओ शालीमार ने नाजायज़ असलहा रखने वाला एक मुलजिम गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम के कब्जे से पिस्टल और गोलियां बरामद। मुलजिम इलाके में नाजायज़ असलहे के जोर पर शहरियों को हिरासा करता था। शालीमार पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया। नाजायज़ असलहा रखने के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। असलहे की नुमाइश पब्लिक हैरासमेंट के जुमरे में आती है। एसपी अवैस शफी। पुलिस थाना ऊद शरीफ की जराइम पेशा अफराद के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी। असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर नईम अख्तर चौधरी की एसएचओ ऊद शरीफ गुलाम रसूल भट्टी की सरबराही में शानदार कार्रवाई। मशहूर बदनाम ज़माना सजा याफ्ता मुजरिम और मुनशियात फरोज साबिर हुसैन उर्फ बिल्ला गिरफ्तार। मुलजिम के कब्जे से पिस्टल, 30 बोर और 2200 ग्राम चर्स बरामद। मुकदमा दर्ज। अहले ऊद शरीफ का अफसरान को खिराज अकीदत। सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री वकला कन्वेंशन। सीसीपीओ गुलाम महमूद डोगर का वकला कन्वेंशन के सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा। एसएसपी ऑपरेशंस मुस्तनसर फेरोज। सीनियर पुलिस अफसरान हमरा। एसएसपी ऑपरेशंस मुस्तनसर फेरोज ने सीसीपीओ लाहौर को सिक्योरिटी इंतजामात से आगाह किया। वकला कन्वेंशन के शुरका को भरपूर सिक्योरिटी फराहम की जाएगी। गुलाम महमूद डोगर की वकला कन्वेंशन के मुंतजमीन से मुलाकात। मुंतजमीन ने लाहौर पुलिस की सिक्योरिटी इंतजामात पर इत्मीनान का इजहार किया। सीसीपीओ लाहौर की सिक्योरिटी इंतजामात मजीद सख्त करने की हिदायत। सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री रोड के अतराफ
ٹریفک کی روانی یقینی بنائی جائے. سی سی پی او غلام محمود ڈوگر کا شہر کا دورہ. سربراہ لاہور پولیس نے لا اینڈ آرڈر اور سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا. ڈی آئی جی آپریشنز افضال احمد کوثر، ایس ایس پی آپریشنز مستنصر فیروز، ایس پی سول لائنز اور دیگر پولیس افسران ہمراہ. سی سی پی او غلام محمود ڈوگر کی سپریم کورٹ لاہور رجسٹری آمد. سی سی پی او لاہور نے سپریم کورٹ لاہور رجسٹری کی عمارت، داخلی و خارجی راستوں پر سیکیورٹی انتظامات چیک کیے. ڈی آئی جی آپریشنز افضال احمد کوثر نے سی سی پی او لاہور کو سیکیورٹی انتظامات بارے بریفنگ دی. سی سی پی او کے تعیناتی پولیس افسران اور اہلکاروں کو الرٹ ہو کر ڈیوٹی کرنے کی ہدایت. ڈولفن اسکواڈ اور پیرو ٹیمیں سپریم کورٹ لاہور رجسٹری اور اطراف کی سڑکوں پر مؤثر پیٹرولنگ کریں. بلند عمارات پر سنائپر اور گرد و نواح کی سرگرمیوں پر کڑی نظر رکھیں. پاکستان وینام ایسوسی ایشن کے تحت لاہور ڈویژن وینام چیمپئن شپ کی ٹیموں کے مقابلہ جات جنرل سیکرٹری وینام لاہور ڈویژن حاجی رانا اسلم کی سرپرستی میں راجہ جنگ عظیم ماری میں منعقد کیے گئے. مہر محمد نوید احمد کی رپورٹ کے مطابق لاہور ڈویژن وینام چیمپئن شپ کے مقابلہ جات میں لاہور، قصور، ننکانہ اور شیخ پورہ کی ٹیموں نے بھرپور حصہ لیا. ڈویژن وینام چیمپئن شپ میں تمام ٹیموں کے بچوں اور بچیوں نے دلچسپ اور بہترین گیمز پیش کی جسے دیکھ کر شائقین داد دیے بغیر نہ رہ سکے. لاہور ڈویژن میں وینام چیمپئن شپ میں تمام ٹیموں نے اپنے کوچز کی سرپرستی میں شرکت کی. وینام چیمپئن شپ کے آخر میں اچھی کارکردگی پیش کرنے والی ٹیموں کے بچے اور بچیوں میں انعامات بھی تقسیم کیے. لاہور ڈویژن وینام چیمپئن شپ میں پہلی پوزیشن قصور، دوسری پوزیشن لاہور اور تیسری پوزیشن شیخ پورہ اور ننکانہ نے حاصل کی. لاہور ڈویژن وینام چیمپئن شپ میں چودھری احسان الحق ایڈوکیٹ، جنرل سیکرٹری پاکستان شفیق الرحمان کٹانہ، جنرل سیکرٹری پنجاب مہر انعام اللہ، جنرل سیکرٹری پنجاب پریس کلب رجسٹرڈ اسلام مہر محمد نوید احمد، نائب صدر ڈاکٹر عمران نمبردار، سینئر صحافی میاں عبد الرحیم، سینئر صحافی وحید عالم سمیت سیاسی سماجی شخصیات نے شرکت کی اور پروگرام کی کامیابی پر آرگنائزر جنرل سیکرٹری لاہور ڈویژن وینام ایسوسی ایشن حاجی حافظ رانا محمد اسلم کو مبارکباد دی. پروگرام میں شرکت کرنے والے تمام معزز مہمانوں کا حاجی حافظ رانا محمد اسلم نے شکریہ ادا کیا. گھوٹ کی پولیس کی بڑی کارروائی. گھوٹ کی پولیس کا رونتی کچے کے علاقے میں ڈکیت گروہ سے مقابلہ. سندھ پنجاب کے بدنام زمانہ 2 ڈکیت ہلاک. ڈی آئی جی سکھر جناب جاوید سونہار و جسکانی صاحب اور ایس ایس پی گھوٹ کی جناب تنویر حسین تنیو صاحب کی سربراہی میں سٹاف کے ہمراہ رونتی کے کچا میں بڑی کامیاب کارروائی. دوران کچا آپریشن ڈکیت ملزمان سے مقابلہ پیش آیا جس کے نتیجے میں 2 ڈکیت موقع پر ہلاک جبکہ ملزمان کے دیگر ساتھی موقع سے فرار ہونے میں کامیاب. پولیس مقابلے میں ہلاک ہونے والے دونوں ڈکیت کو پوسٹ مارٹم کے لیے اوباڑو اسپتال منتقل کر دیا. ہلاک ہونے والے ڈکیت کی شناخت سندھ پنجاب کے بدنام زمانہ ڈاکو سلطان عرف سلطو شر اور ساتھی ڈاکو یسو شر کے نام سے ہوئی. سلطو شر کے زندہ یا مردہ گرفتاری پر حکومت سندھ کی جانب سے 1 کروڑ کا انعام رکھا ہوا تھا. پولیس مقابلے میں فرار ملزمان کی گرفتاری کے لیے کچے میں سخت آپریشن جاری. ہلاک ہونے والا ڈاکو سلطان عرف سلطو شر صوبہ پنجاب اور صوبہ سندھ کی ڈکیتی، اغوا برائے توان، نسوانی آواز پہ اغوا اور قتل سمیت 200 سے زائد سنگین نوعیت کے کیسز میں ملوث تھا. ہلاک ملزمان سے متعلق معلومات اور ان کا مزید کرمنل ریکارڈ چیک کیا جا رہا ہے. پی ڈی ایم اور پی ٹی آئی حکومت کی طرف سے عوام الناس پر مہنگائی کا ایک اور بم گرا دیا. اس مہنگائی کے بم کو آٹا کہتے ہیں جو ہر گھر، ہر فرد، ہر بچے بڑے جوان کی ضرورت ہے. آج سے پہلے 10 کلو آٹا 400 نمبر پہ ملتا تھا اور آج 650 روپے کی قیمت میں مل رہا ہے. عوام تو پہلے ہی مہنگائی کے بوجھ تلے پسی ہوئی تھی اور کچھ نہیں تو گھر میں کم از کم آٹا تو موجود ہوتا تھا، لیکن آج 160 روپے بڑھا کر عوام کی پہنچ سے وہ بھی دور کر دیا. عوام کی قطاروں میں لگ کر بھی روٹی سے پریشان. نہ جانے ہمارے کون سے حکمران ایسے آئیں گے جو عوام کے لیے سوچیں گے. کسان بورڈ ساہیوال ڈویژن کے زیر اہتمام کسانوں نے حکومت کے خلاف اعلان جنگ کر کے یوریا کھاد کی عدم دستیابی اور بجلی کی بڑھتی ہوئی قیمتوں پر آج یوم سیاہ منایا. پی ڈی ایم کی وفاقی حکومت اور پی ٹی آئی کی صوبائی حکومت پاکستان کے کسانوں کو ریلیف دینے میں مکمل طور پر ناکام. چودھری محمد سعید رنداوا صدر کسان بورڈ ساہیوال ڈویژن. پی ڈی ایم کی وفاقی حکومت اور پی ٹی آئی کی صوبائی حکومت کے خلاف کسان بورڈ پاکستان کے زیر اہتمام ساہیوال کے کسانوں نے یوم سیاہ منایا. اس موقع پر صدر کسان بورڈ ساہیوال ڈویژن چودھری محمد سعید رنداوا، جنرل کے سیکرٹری کسان بورڈ ساہیوال ڈویژن محمد رمضان،
ڈپٹی سیکرٹری کسان بورڈ ساہیوال ڈویژن چودھری محمد ندیم کا کہنا تھا کہ پاکستان کی 7 رنگی حکومت پی ڈی ایم اور پی ٹی آئی کے چور حکمران پاکستان کے کسانوں کو ریلیف دینے میں مکمل طور پر ناکام ہو چکے. یوریا کھاد کی عدم دستیابی، بجلی کی بڑھتی ہوئی قیمتیں اور اصل زرعی ادویات نہ ملنا پی ڈی ایم اور پی ٹی آئی حکومتوں کی ناکامی کا منہ بولتا ثبوت ہے. وفاقی اور صوبائی حکومت صرف دعوے کر رہی ہے، کسانوں کو ریلیف دینے میں مکمل طور پر ناکام ہے. کسان بورڈ پاکستان اپنے مظلوم کسانوں کے حق کے لیے اپنی جدوجہد جاری رکھے گا. ان خیالات کا اظہار انہوں نے ساہیوال کے مختلف گاؤں میں جا کر کسانوں کے ساتھ ملاقات کر کے کہیں. اس موقع پر ان کے ساتھ رانا انیس الرحمان، خلیل سعید نمبردار اور کسان بورڈ ساہیوال ڈویژن کے ذمہ داران بھی موجود تھے. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے 47 نیوز. اس کے علاوہ آپ ہمیں فیس بک اور یوٹیوب پر بھی جوائن کر سکتے ہیں.